अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल करीम आज़ाद मुखातिब हूँ। आज आप अहबाब की खिदमत में दाब बनाने का एक नुस्खा लेकर हाजिर हुए हैं, क्योंकि आज मुझे रस कपूर बनाना था तो वो वीडियो बनाकर आप दोस्तों को दिखानी थी रस कपूर कैसे कायमुल नार किया जाता है। तो मुनासिब यही समझा, क्योंकि दाब में बनाया जाता है तो मुनासिब यही समझा कि सबसे पहले आपको दाब का तरीका बताया जाए, क्योंकि सिर्फ रस कपूर पकाकर दिखाया जाए और दाब को ना पेश किया जाए, ना बताया जाए, तो ये भी मुनासिब नहीं होगा। लिहाजा ज़रूरी ये समझा कि आज आप दोस्तों को पहले वीडियो में आपको दाब का तरीका बताया जाए, दूसरी वीडियो में आपको रस कपूर बनाकर दिखाया जाए कि रस कपूर कैसे कायम किया जाता है। तो सबसे पहले ये दाब जिन अज्जा की बनी हुई है वो है नमक। नमक को कायम किया जाता है। इस नमक से शोरे को कायम किया जाता है। शोरे में फिर तेज़ाब गंधक और सुहागा, तेलिया और समंदर झाग ये डालकर इसको तेल किया जाता है। सुहागे इसको शोरे को तेल करके फिर खुश्क किया जाता है, फिर इसे दोबारा तेल किया जाता है, फिर इसे खुश्क किया जाता है। इस तरह 3 मरतबा किया जाता है। तो उसके बाद इसको खुश्क करके खरल करके बतौर दाब इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें आप जितनी भी उक्त हत्ते हैं, जैसे हड़ताल वर्किया हो गई, शंगरफ, रस कपूर, दार चिकना, सिंबल फार या इस तरह की दिगर चीज़ें हैं, बहुत सी चीज़ें हैं, वो आप बआसानी पका सकते हैं। नौशांदर को भी पका सकते हैं। तो इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं, रूही चीज़ें जितनी भी हैं, वो सारी इसमें बआसानी 3-4 घंटे में कायमुल नार पका सकते हैं। तो तरीका इस दाब का कुछ इस तरह है कि 1 पाव नमक लेना है, लाल नमक लेकर इसको बराबर वज़न 1 पाव चूना, अनभुज चूना लेना है। इन दोनों को अलग अलग खरल करके फिर एक पानी, यानी कि तकरीबन कोई 2-2.5 किलो पानी, सादा आम पानी, 2-2.5 लीटर सादा आम पानी में इसको भिगो के रख देना है। और 1-2 दिन बाद इसका मुकत्तर लेना है पानी का। फिर इसे मुकत्तर हासिल करके फिर इसको दोबारा आग पे खुश्क करना है। तो यहाँ पे दोबारा नमक बन जाएगा। फिर इसी तरह दोबारा सादा पानी डालकर 2-2.5 लीटर 3 लीटर तक सादा पानी डालकर इसको 24 घंटे रख देना है। 24 घंटे के बाद इसका मुकत्तर लेकर फिर इसी तरह दोबारा पानी को खुश्क करेंगे तो दोबारा यहाँ पे नमक हासिल होगा। तो इस तरह 3 मरतबा करना है। सिर्फ पहली मरतबा नमक और चूना अनभुज शामिल करना है, बाद में सिर्फ पानी डालना है। तो इस तरह ये 3 मरतबा यहाँ से निकाल कर इस नमक को फिर आग के ज़र्द पत्ते लेने, यानी कि मदार के ज़र्द पत्ते 250 पत्ते लेने। आधे किसी कोज़ा में कोई कोज़ा लेकर हर एक पत्ते को बेद अंजीर, यानी कि एरंड के रोगन एरंड कस्टर आइल, उसमें से हर एक पत्ते को गीला करके तो कोज़े में रखते जाएं। इस तरह आधे पत्ते नीचे बिछाएं और इसके ऊपर आप नमक जो ये हम निकाल कर आए, बना कर आए हैं, ये रखें। इसके ऊपर मज़ीद आधे पत्ते, 125 पत्ते होंगे, जो कि वो आधे पत्ते ऊपर देकर इसको बंद गिल करके इसको 30 किलो की आग देंगे। तो यहाँ पे जब हम ठंडा करके निकालेंगे तो यहाँ पे राख के अंदर नमक होगा। बड़ी एहतियात के साथ यहाँ से नमक को निकाला जाएगा। निकाल कर फिर इसको दोबारा 1 बोतल शीर मदार से, यानी कि आग के दूध से खरल करके टिकिया बनाकर फिर रोगनी कोज़ा लेकर उसमें बंद गिल करके फिर दोबारा इसको 30 किलो की आग देंगे। यहाँ पे चरख खुर्दा नमक मिलेगा, जो कि कायमुल नार होगा, बिल्कुल साफ़ शफाफ शीशे की मानिद चमकदार यहाँ पे निकलेगा। इसको खरल करके फिर 1 पाव कलमी शोरा लें, जो कि अच्छे वाला कलमी शोरा होना चाहिए। उसको कलमी शोरा को किसी बर्तन में पिघलाकर उसमें से इस नमक की 1-1 चुटकी, 1-1 रत्ती डालते जाएं और इस तरह तमाम नमक जो है ये इसमें शोरे में जज़ब करा दें। जब देखें शोरा हार्ड हो चुका है, पिघलना बंद हो चुका है, तो आग मज़ीद तेज़ करें। आग तेज़ करके उसके ऊपर तेज़ आंच के ऊपर फिर इसे दोबारा पिघलाएं और पिघलाकर बाकी बचा हुआ नमक जो है वो भी इसी तरह इसमें शामिल करें। तो यहाँ पे ये आपका
جو شورا ہوگا قائم النار ہو جائے گا۔ اب آپ نے 5 تولہ سہاگا لینا ہے، اچھے والا جو کہ آکسائڈ نہ ہوا ہو۔ 5 تولہ سہاگا لے کر اس کو اچھی طرح خرل کر کے شیر مدار سے خرل کرنا ہے اس کو، پھر آگ ریت جنتر کے اوپر اس کو پکانا ہے۔ تو اس احتیاط کے ساتھ اس کو سہاگا کو پکایا جائے گا، کہیں یہ پھول نہ جائے، یعنی کہ اس میں پھول نہ پننا ہے۔ جو سہاگا پکایا جائے گا اس کے لیے خاص برتن درکار ہوتا ہے، وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اس طرح کا برتن جو کہ شیشہ ٹائپ، یہ جو چینی مٹی کا ہوتا ہے، اس طرح کا برتن لے کر اس میں پکایا جائے گا۔ آگ کے اوپر ریت جنتر اس کو ہلکی بالکل ہی آگ پہ اس کا مدار کا دودھ ختم کرنا ہے۔ اس احتیاط کے ساتھ کہیں شورا جو سہاگا ہوگا یہ کہیں پھول نہ پائے، یعنی کہ اس میں پھولنا نہ پائے۔ تو اس طرح اس کو یہاں تک کھرل تشویہ کرنا ہے کہ اس کا پھولنا پن جو ہے، جو پھولتا ہے، یہ بند ہو جائے۔ ٹیسٹ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس میں سے تھوڑا ایک رتی بھر لے کر توے کے اوپر، گرم توے کے اوپر رکھیں گے تو یہاں پہ یہ تیل ہو کر جذب ہو جائے گا، لوہے کے اندر شامل ہو جائے گا، اس وقت سمجھیں کہ یہ تیار ہے۔ تو کچا سہاگا ہوتا ہے وہ جب آگ پر ہم رکھتے ہیں، توے کے اوپر رکھتے ہیں تو وہاں پہ پھول جاتا ہے۔ تو اس طرح یہاں جو سہاگا تیار ہوتا ہے اس کو تیلیا سہاگا کہتے ہیں۔ اس میں سے 1 تولہ تیلیا سہاگا لے کر اور 1 تولہ سمندر جھاگ لے کر ان دونوں کو الگ الگ خرل کر کے پھر دونوں کو مکس کر لیں۔ اب جو ہم یہ شورا بنا کر آئے نمک سے، اس کو بھی خرل کر کے اس کے اندر یہ چیزیں شامل کر کے اچھی طرح خرل کریں۔ جب مکس ہو جائیں تو اس میں سے ایک ایک قطرہ تیزاب گندھک کا شامل کرتے رہیں اور اس کو خرل کرتے رہیں، یہاں تک تیزاب گندھک شامل کریں کہ یہ کھل کر تیل ہو جائے۔ یہ جب تیل ہو تو پھر اسے کسی شیشے کے برتن میں یا کسی آتشی بیکر وغیرہ میں اس طرح میں ڈال کر اس کو ریت جنتر پہ ہلکی آنچ پہ پکائیں، اور اس میں سے جو دھواں نکلے گا اس سے احتیاط کیجیے گا، اور کیونکہ تیزاب کا دھواں ہوتا ہے ذرا دشواری پیدا کرتا ہے سانس لینے میں، تو اس سے احتیاط کیجیے گا۔ اس طرح اس کو خشک کر لیں، پھر دوبارہ اس کو خرل کریں اور تیزاب گندھک ایک ایک قطرہ اس میں شامل کرتے رہیں۔ یوں جب یہ تیل ہو جائے گا، شورا سارا، نمک، شورا، سہاگا، یہ سب تیل ہو جاتے ہیں۔ جب یہ تیل ہو جائیں تو پھر اسے دوبارہ آگ پہ خشک کر لیں۔ اس طرح 3 مرتبہ اس کو خشک کریں۔ خشک ہونے کے بعد اچھی طرح خرل کر کے اس کو رکھ لیں، کپڑ چھان کر لیں، اور جو بھی چیز آپ نے پکانی ہو، چاہے رس کپور ہو، دار چکنا ہو، سنگل فار ہو، یا اس طرح کی کوئی بھی چیزیں ہیں جو آپ نے پکانی ہو، شنگرف ہو، نیلا توتا ہو، اس طرح کی کوئی بھی ایک چیز آپ نے جب پکانی ہو تو آدھی داب یہ جو ہم بنا کر آئیں یہ نیچے رکھیں، اور درمیان میں وہ مطلوبہ چیز سنبل فار یا رس کپور یا کوئی بھی چیز جو آپ پکانا چاہتے ہیں وہ رکھیں، اس کے اوپر آدھی داب دے کر اس کو ہلکا سا دبا کر تو اس کو ریت جنتر 3 سے 4 گھنٹے تک پکایا جاتا ہے۔ میں تو عموماً 4 گھنٹے میں پکاتا ہوں، تو 4 گھنٹے بعد جب اس کو ٹھنڈا کر کے نکالیں گے تو وہ چیز جو بھی ہوگی، رس کپور ہوگا، چاہے دار چکنا ہوگا، چاہے سنبل فار، ورکیا ہڑتال یا شنگرف یا نیلا توتا، یہ قائم النار پھول کر قائم النار ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح آپ کوئی بھی روئی چیز پکا سکتے ہیں۔ کیونکہ مجھے آج ضرورت تھی رس کپور بنانے کی، تو ویڈیو بنا کر آپ دوستوں کو دکھانا تھا، تو اس داب کی ضرورت پیش آئی۔ تو سب سے پہلے کیونکہ ویڈیو ذرا طویل ہو جاتی ہے، بڑی ہو جاتی ہے، دیکھنے والوں کے لیے بھی دشواری کا سامنا انہیں کرنا پڑتا ہے بڑی ویڈیو کے اندر، تو سوچا کہ سب سے پہلے آپ دوستوں کو داب کا طریقہ کار بتایا جائے، اس کے بعد رس کپور بنا کر دکھایا جائے گا اسی داب کے اندر۔ تو اس لیے میں نے پہلے داب کا طریقہ کار بتایا ہے تاکہ آپ کی نالج میں آ جائے کہ اس طرح داب کے اندر رس کپور پکایا جاتا ہے۔ تو کوئی بھی روئی چیز آپ پکا سکتے ہیں۔ تو مزید ہم جب رس کپور اس میں سے پکا کر
آپ باپ کو دکھائیں گے کہ کیسے رس کپور بنتا ہے اور کس طرح بنتا ہے۔ آپ کی دعاؤں کا طالب عبدالکریم آزاد۔